अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रात नाज़रीन व सामिईन और मेरे अजीज़ साथियों, आप हज़रात को मालूम है कि सना खान एक ऐसी लड़की है जिसने कुछ दिनों पहले फिल्म इंडस्ट्री को लात मार दिया था। उसके बाद एक आलिम दीन से शादी कर ली, लेकिन आलिम दीन से शादी करने के बाद भी वह तस्वीर नशर कर रही हैं, वीडियोज़ वगैरह बना रही हैं, जिस पर लोग बहुत सारे तबसरे कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं। तो मैं एक बात और एक पैगाम और एक मैसेज हर एक शख्स तक पहुंचा देना चाहता हूं। यकीनन सना खान का वीडियोस बनाना, तस्वीर नशर करना शरई नुक्ते नज़र से सही नहीं, दुरुस्त नहीं, जायज़ नहीं, लेकिन अगर हम उनकी गुजरी हुई ज़िंदगी पर नज़र रखें और गुजरी हुई ज़िंदगी की जो वीडियोस हैं, जो तस्वीरें हैं, उनको देखें तो पता लगेगा कि मौजूदा वीडियोस उन वीडियोस से लाख गुना बेहतर है। और आज की जो वीडियोस है, उन वीडियोस के अंदर कहीं ना कहीं हमारे लिए और आपके लिए एक पैगाम है और एक मैसेज है। तो इन वीडियोस पर उंगली उठाते हुए उनकी ज़ात पर, उनके किरदार पर कलाम करना यह हमारे लिए क्यों कर जायज़ और दुरुस्त हो सकता है? हमें तो दूसरों के अयूब दिखाई देते हैं और हम उन पर कलाम करने लगते हैं, और हमारे खुद के अंदर जो अयूब हैं वह दिखाई नहीं देते। हम अपने दिल पर खुद हाथ रखकर अपने आप से सवाल करें और पूछें कि हम कितने गुनहगार हैं। हम ऐसे ऐसे गुनाह करते हैं जो उस तस्वीर से बड़ा गुनाह है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल है, उसका करम और उसका एहसान है कि उसने उन गुनाहों पर पर्दा रखा है, जिसकी वजह से आप जिंदगी गुजार रहे हैं, जिसकी वजह से कोई शख्स आपकी तरफ उंगली नहीं उठा रहा है। तो वह अपनी जिंदगी गुजार रही है, वह अपनी जिंदगी में खुश है, तो हमें भी कोई हक नहीं कि हम उनके इस अमल पर उंगली उठाए। लेकिन यकीनन उनका ये काम, ये अमल शरई नुक्ते नज़र से सही और दुरुस्त नहीं है। मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से, जब अल्लाह ने इतनी तौफीक दी है कि उस काली दुनिया से निकाल कर एक आलिम दीन की दुनिया में उनको शामिल कर दिया, तो एक दिन सना खान को इतनी भी हिदायत मिल जाएगी कि वो लोगों की नज़रों से बिल्कुल ओझल हो जाएगी। लोग उनको भूल जाएंगे, लोगों की निगाहें तरस जाएगी उनको देखने के लिए, लेकिन वह सामने नहीं आएंगी। आज की जो वीडियोस हैं, उन्होंने उस वीडियोस के अंदर क्या बातें रखी हैं, क्या पैगाम दिया है, यकीनन वह पैगाम हर एक मुसलमान को झिझोड़ देने वाला है, परेशान कर देने वाला है। उन्होंने उस इंटरव्यू के अंदर, उस वीडियो के अंदर अपना रीज़न और मकसद बताया है, जिसकी वजह से उन्होंने उस काली दुनिया को छोड़कर इस सही तरीन दुनिया की तरफ रहिलत की है। उस वीडियो को मैं इस उम्मीद और इस नियत से आप तक पहुंचा रहा हूं, नशर कर रहा हूं कि उस वीडियो को आप मुस्बत नज़र से देखें, मुस्बत पहलू से देखें, क्योंकि उन्होंने खुद अपने इरादे से उस वीडियो को बनाया है और नशर किया है, इसलिए मैं उस वीडियो को आप तक पहुंचा रहा हूं। अगर आपको वो वीडियो अच्छी लगे तो देखें, लेकिन अल्लाह के वास्ते उस वीडियो को लेकर मुझे गलत तफसीरा ना करें और उनको गलत तफसीरा ना करें। या आपको इख्तियार है, आप चाहे तो देखें, आप चाहे तो ना देखें। कद अफ़लहल मोमिनीन बित्तहकीक, इसके नीचे इसका तर्जुमा लिखा गया था, कामयाब हो गए मोमिनीन। और उस वक्त मुझे पुरानी ज़िंदगी में मेरे लिए कामयाबी कुछ और थी। कामयाबी वो थी जो मैं देखती थी, मेरा काम करना, पैसा, दौलत, शोहरत, एक अलग किस्म की फ़ैन फॉलोइंग होना और अलग अलग चीज़ों को किरदार निभाना और एक उस तरीके की फ़ैन फॉलोइंग होना। और कुछ साल, पिछले 7 साल से मैंने कुरान पाक पढ़ना सीरियसली शुरू किया तर्जुमे के साथ। मैं नमाज की पाबंद होने लग गई और बहुत सारी चीज़ों की आहिस्ते आहिस्ता चीज़ें बढ़ने लग गई। और उस वक्त मुझे ये ख्याल आया, जब मैं तर्जुमे के साथ पढ़ती थी, कुछ कुछ चीज़ों पे मुझे बहुत इफ़ेक्ट होता था और ऐसा लगता था कि अंदर से बेचैनी होती थी कि क्या मैं इस पे खरी उतर रही हूँ या नहीं। और तब मैंने बैठ के सोचा कि असल कामयाबी क्या है। और जैसे जैसे मैं पढ़ते गई, वहाँ समझ में आया कि कामयाब इंसान वो है जो अल्लाह की नज़र में कामयाब है, ना ही दुनिया की नज़र में कामयाब है या हम जो कामयाबी समझते वो कामयाबी है। और इसका मतलब क्या है जब कुरान कहता है कि कामयाब वो है जिसे अल्लाह समझते हैं कि कामयाब है और जिसे अल्लाह की कामयाबी मिले। तो मैं सोचती थी, ऐसी कौन सी चीज़ है जो अल्लाह की नज़र में कामयाबी हो, क्या ये चीज़ कामयाबी नहीं है? और तब पता चला कि जैसे ये जो पूरी कायनात है, ये जो पूरी दुनिया है,
اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے اور ہم انسان کو اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے, اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. اور جیسے ہم انسان, دنیا میں جو بھی چیز ہے اس کی قیمت ہے, اور وہ قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم انسان. جیسے گاڑی ہے, گاڑی ہماری ضروریاتی چیز ہے اور اس کی قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم. اور جس وقت اس سے کوئی اور ریپلیسمنٹ ہمیں مل جائے گا, ہمارے لیے اس کا ویلیو زیرو ہو جائے گا. اور یہ چیز بہت آسان ہے سمجھنا, جب لوگ دنیاوی چیزوں میں اتنے پاگل ہو جاتے, جس میں سے ایک میں بھی تھی, کہ وہ بھول جاتے ہیں کہ اگزامپل جیسے گاڑی میرے لیے بنی گئی ہے, پر میں گاڑی کے لیے نہیں بنی ہوں. میرا وجود, ایک انسان کا وجود اس دنیا میں کچھ اور ہے, وہ گاڑی تک نہیں ہے یا دنیاوی چیزوں تک نہیں ہے. اور میں ایکچولی اللہ کی کامیابی پانا چاہتی تھی. آپ دیکھیے اللہ نے کیا کچھ نہیں بنایا, پہاڑ, پانی, ہوا, فروٹس, ویجیٹیبل, کیا نہیں بنایا. ہم انسانوں کو کتنا ذہن دیا ہے کچھ چیزوں کو بنانے کا. اور کبھی کبھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں نا کہ ارے یہ تو انسان نے بنائی ہے, یہ تو انسان نے بنائی ہے. بے شک انسان نے بنائی ہے, پر اس کے لیے دماغ اللہ نے دیا ہے, اور اس کا طریقہ کار جو ہے, جیسے ہم کوئی چیز بناتے ہیں اس کے لیے کچھ انگریڈینٹس کی ضرورت پڑتی ہے. وہ انگریڈینٹس کس نے بنائے ہیں؟ وہ اللہ پاک نے بنائے ہیں. اور یہ بہت ضروری ہے یہ جاننا کہ یہ ساری چیز جب ایک فائنل پروڈکٹ ریڈی ہوتا ہے, ہم نے تو بنا دیا, لیکن اس کا اصل وجود کہاں سے آیا؟ وہ اللہ کی دیوی نعمتوں سے آیا ہے. اور نماز پڑھنا اور تلاوت کرنا اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا, اس چیزوں نے میری زندگی میں بہت فرق لایا. جب میں نے قرآن کی وہ آیت کے نیچے اور 10 آیتیں ترجمے کے ساتھ پڑھی, تب مجھے ایسا لگا کہ میں بس بیٹھ گئی. اور میں نے سوچا کہ سنا, تم تو اپنے آپ کو بڑی پاپولر سمجھتی ہو, جہاں جہاں جاتے ہو لوگ آپ سے پکچر لیتے ہیں, آپ جو کام آپ کر رہی ہو پردے پہ دکھتی ہو اور لوگ آپ کو پہچانتے ہیں آپ کے نام سے, تو کیا میں واقعی اتنی پاپولر ہوں؟ کیا میری کوئی قیمت ہے؟ اور ہم سب جانتے ہیں کچھ چیزیں جو ہوتی ہے وقتی ہوتی ہے. آج میں ہوں, میرا وقت ہے, تھوڑا آپ جوان ہے تو آپ کی قیمت ہے. جیسے جیسے آپ کا ایج آ جاتی ہے, آپ کی اس فیلڈ میں, ایٹ لیسٹ جس فیلڈ میں تھی, اور دیکھا جائے تو بہت ساری جگہوں پہ جب ہم کام کرتے ہیں, بہت ساری جگہ پہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے ان کی ایج ہو گئی, ابھی یہ کام نہیں کر پائیں گے. تو ہمارا جو ایک وقت ہوتا ہے, ایک پیریڈ ہوتا ہے, اور مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ میں یہ وقت ویسٹ کر رہی ہوں. اور میں نے سوچا کہ کیا میں ریئلی کامیاب ہوں؟ اور تب مجھے جواب ملا کہ یہ میری کامیابی نہیں ہے. جب انسان کی جو قیمت ہے نا, چیزوں کی قیمت تو انسان لگاتا ہے, پر جو انسان کی قیمت ہے نا وہ اللہ لگاتا ہے. اور انسان کی اگر قیمت اللہ کی نظر میں ادھر ہے تو وہی اصل قیمتی چیز ہے. اور اسی لیے میں اپنے لائف کو بدلتے گئی, کچھ چیزیں کرتی گئی کہ دنیا تو وقت نکل جانا ہے, لیکن اصل چیز ہے ہماری آخرت, اصل چیز ہے اللہ سے ملنا. اور میں ان کی نظر میں کامیاب ہونا چاہتی ہوں, میں ان کی نظر میں ویلیوبل ہونا چاہتی ہوں کہ یہ میری بندی ہے اور یہ واقعی ویلیوبل بندی ہے. اس نے اپنی زندگی کو صحیح رخ پہ لے کے گئی اور اپنی زندگی کا ویلیو سمجھا جو میں نے اسے دیا. تو بس ان ساری چیزوں کو آپ کو بتانے کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم کوشش کریں کہ ہم اللہ کی نظر میں کامیاب بنے, اللہ کی نظر میں قیمتی بنے, اور اس دنیا میں ایک اچھے انسان بنے. ہم لوگوں کے کام میں آئے, جیسے میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنایا تھا اخرجت للناس پہ, کہ ہم ہمارے دوستوں کے, ہمارے پڑوسیوں کے, ہمارے ملک میں, پوری دنیا میں ہر کسی کے کام میں آئے. نہ ہی ان کی بیٹھ کے غیبت کرے یا ان کا دل دکھائے یا ان کے لیے ایسی چیزیں بولے اور نکل جائے. اس سے دیکھو کوئی فرق تو پڑتا ہے نہیں, کیونکہ اللہ ہر چیز دیکھ رہا ہے اور ہر چیز کا انعام ہے. آپ کو صبر کا بھی انعام ہے جو قرآن پاک میں اور حدیثوں میں کہا گیا ہے. تو بے شک میں مانتی ہوں کہ ان چیزوں کا ریوارڈ تو ہم سب کو ملے گا, جو بھی صبر رکھ رہے ہیں, جو لوگوں کی تانا کسنی سنتے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے, بٹ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگوں کے چہرے پہ مسکان لائے, انہیں دعائیں دے اور ان کو پش کرے ایک اچھے لائف میں آگے بڑھنے کے لیے. نہ ہی ان کی ٹانگ کھینچی کرے کہ بھیا کیسے کسی کو وہ کیا جائے, کیونکہ چاہے انسان جو بھی کر لے, لیکن ایک چیز یاد رکھنا, کیونکہ اسی لیے میں آپ کو یہ ویڈیو بنا کے کہہ رہی, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا قرآن پاک کی جو آیت ہے, وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ, اللہ جسے چاہے عزت دے, اللہ جسے چاہے ذلت دے. کبھی کبھی عزتوں میں ذلت چھپی ہوتی ہے اور کبھی کبھی لوگوں کے ذلتوں میں عزت چھپی ہوتی ہے, وہ ہمیں نہیں پتا. تو بس ہم دعا کریں اور لوگوں کے کام آئے اور ایک اچھے انسان بنے اور اللہ کی نظر میں قیمتی بنے. خدا حافظ.
वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल अल हक मीडिया को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सबसे पहले हमारी बात आप तक पहुंच सके।